नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे हमवतन पाकिस्तानियों, बुज़ुर्गों, नौजवानों, बंदा नाचीज़ की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। बंदा नाचीज़ पहले भी अपने व्यूज़ आपके सामने बयान कर चुका है और उस रब्बे कायनात से यही ख्वाहिश रखता है, यही तवक्को रखता है कि आप उन व्यूज़ को लाइक किया होगा। तो आप तमाम का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। आज का जो मेरा टॉपिक है वो महबे वतनी है कि हम अपने मुल्क के साथ किस तरह वफ़ादारी का सबूत दे सकते हैं। तो बुज़ुर्गों, नौजवानों, हमारे आबाओ अजदाद ने बहुत ज़्यादा कुर्बानियाँ देकर इस मुल्क को हासिल किया और इस मुल्क को हासिल करने का एक ही मकसद था कि हम एक आज़ाद रियासत में रहकर अल्लाह ताला के अहकामात पर अमल करेंगे और अपनी ज़िंदगी को ढालेंगे। और पाकिस्तान का एक ही नारा था कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। इसके नाम पर हमने पाकिस्तान को हासिल किया। अब जबकि ये मुल्क आज़ाद हो गया, आज़ाद होने के बाद इस मुल्क की जो शान व शौकत थी, जो वक़ार था बाकी मुल्कों के अंदर, जब इस मुल्क का प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर किसी मुल्क का दौरा करता था तो उस मुल्क के तरक्की याफ्ता मुल्क का सदर भी एयरपोर्ट पर आकर इसको वेलकम करता था। लेकिन जो जो वक्त गुज़रता गया हमारे मुल्क का इमेज कम से कम होता गया, जबकि इसको बढ़ना चाहिए था। कम क्यों हुआ है, इसकी क्या वजूहात हैं? तो बंदा नाचीज़ ने रिसर्च किया है, क्या वजूहात ऐसी आई हैं कि हमारे मुल्क का मयार बाकी मुल्कों में कम क्यों हुआ है। 1985 के बाद जो भी पार्टियां आईं, हुकूमतें की, तो हमारे मुल्क का इमेज कम होता गया। उसकी वजूहात क्या थी कि जब वो सियासत में आए और कुर्सी की खातिर उन्होंने पैसे को खर्च किया। जब सियासत में पैसा आया, पैसा लेकर एक आदमी लीडर बनता है तो वो आवाम का किस तरह खैर खा हो सकता है, वो मुल्क का किस तरह खैर खा हो सकता है। सबसे पहले तो वो जितनी पैसा सर्फ करता है, पैसे पहले तो वही वो आवाम से भी निकालेगा और मुल्क से भी निकालेगा। तो बुज़ुर्गों, नौजवानों, जब वो बाहर के मुल्कों का दौरा करता था तो वो अपनी मजबूरियां बयान करता था कि हम इतनी मजबूर हैं, हमें इतने लोन देना चाहिए। जब किसी मुल्क के सामने आप गिड़गिड़ाएंगे और अपनी मजबूरियां शो करेंगे और वक्त के मुताबिक वही पैसा रिटर्न नहीं करेंगे तो मुल्क का इमेज कम ही होगा। तो बुज़ुर्गों, नौजवानों, तो 1985 के बाद जब मुल्क का वज़ीर आज़म, मुल्क का सदर, पाकिस्तान का सदर किसी मुल्क का दौरा करता था तो एक एक हफ्ता उस मुल्क का सदर उसको मिलने का टाइम नहीं देता था। ये हमारे मुल्क का मयार हो गया। तो बंदा नाचीज़ जब इर्द गिर्द के हालात को देखता है तो दिल खून के आंसू लोग रोता है, क्योंकि जब मार्केट की तरफ निगाह दौड़ाता है तो यही बिजनेसमैन, यही कारोबारी आदमी एक दूसरे को महंगाई की सूरत में लूट रहे हैं। और जब इदारे की तरफ हम देखते हैं तो इदारे में करप्शन इतनी है, बग़ैर रिश्वत के काम नहीं होता। आवाम का भी यही माइंड बन गया है कि किसी इदारे में हम, चाहे हम शनाख्ती कार्ड बनवाने जा रहे हैं जबकि ये हमारा कौमी हक है, तो उस इदारे में भी लोग लाइनों पर लगे हुए हैं और एजेंट पैर छोड़े हुए हैं और हत्ता के वकील जो हैं अदलिया के, वही अपने कारकुन छोड़े हुए हैं कि कोई साइन कराने वाला हो या किसी का काम ना हो रहा हो, उससे 1000-2000 लेकर वो उसको एंट्री कर देते हैं कि अंदर जाएं और आपका नंबर लग गया है।
اور باقی عوام بیچاری جو رشوت نہیں دے پاتی تو وہ مغرب تک ایڑیاں رگڑ رگڑ کر پریشان ہو کر واپس گھروں کی طرف لوٹتے ہیں. پھر دوبارہ وہ دن صبح بلکہ رات وہاں پر بھی کچھ لوگ گزار دیتے ہیں. تو یہ حالات ہے ہمارے ملک کا. اور ہماری عوام جس نے سوچا ہوگا کہ اس ملک کو آزاد ہونا چاہیے، کیا وہ سکون کی زندگی گزار رہے ہوں گے؟ ان کے دل سکون سے ہوں گے؟ نہیں ہوں گے. تو بزرگوں، نوجوانوں، یہ عالم ہے ہمارے ملک کے اندر عوام کے ساتھ سلوک کرنے کا. جبکہ یہی جو حکومت آئی ہے یہ کہتی ہے کہ کرپشن کو ختم کرنا ہے، لیکن ختم نہیں ہو رہی. اس کی وجہ کیا ہے کہ پرائم منسٹر آف پاکستان عمران خان، بیسٹ لیڈر آف پاکستان، میں تو اس کو لائک کرتا ہوں. صرف ایک آدمی صرف ملک کی تقدیر کو نہیں بدل سکتا. جب تک ہم عوام اپنے اندر میں جو ہمارے اندر شیطان ہے، جو ہر تیسرا آدمی جھوٹ بولتا ہے اور محنت کی طرف نہیں جاتا، صرف یہی سوچ ہے کہ رات جس طرح بھی ہو میرے پاس روپیہ پیسہ آ جائے، چاہے حلال طریقے سے یا حرام طریقے سے، وہ اس چیز کو نہیں دیکھتا کہ میں نے بھی حساب دینا ہے. تو بزرگوں، نوجوانوں، تو وہ ملک کس طرح ترقی کرے گا؟ نہیں کرے گا. ہمیں چاہیے، اگر ہم اپنے ملک کے ساتھ وفادار ہیں تو ہم اپنی حکومت کا ساتھ دینا ہوگا. اور جہاں پر کرپشن ہے، رشوت ہے، سود خوری ہے، جوا ہے، شراب نوشی ہے، اس جگہ کی نشاندہی کر کے اعلیٰ حکام تک پہنچانا چاہیے. اگر ایک ادارہ نہیں سنتا تو اس کے اوپر جانا چاہیے. وہ افیسر نہیں سنتا، اس کے اوپر جانا چاہیے. تب تو ہم اپنے ملک کے ساتھ وفاداری کا ثبوت دے سکتے ہیں، ورنہ صرف نام کے ہی پاکستان ہے. کیونکہ مرنے کے بعد ہمیں حساب دینا ہوگا کہ آپ نے کن لوگوں کا ساتھ دیا ہے، حق کا ساتھ دیا ہے یا حق نہ کرنے والوں کا ساتھ دیا ہے. تو میں تو عمران خان کو اس لیے لائک کرتا ہوں کیونکہ یہ واحد ہی لیڈر ہے جس کے اندر اسلام کا جذبہ بھرا ہوا ہے اور عاشق رسول ہے. جس کے اندر یہ چیزیں ہوں، کیا وہ ملک کا وفادار نہیں ہو سکتا؟ کیا وہ عوام کا خیر خواہ نہیں ہو سکتا؟ بندہ ناچیز تو اس کو مانتا ہے کہ ایسا لیڈر کے اندر عوام کی وفاداری ہی ہوگی، ملک کا خیر خواہ ہی ہوگا. باقی آپ کو اللہ تعالیٰ نے عقل و دماغ دیا ہے. آپ بھی سوچیں، وقتی طور پر نہ دیکھیں کہ یہ مہنگائی پر کور نہیں کر رہا، اس کی کوشش ہے، لیکن ہم عوام ساتھ دیں گے. اداروں میں جو کرپشن کرنے والے ہیں ان کی نشاندہی کر کے ان تک پہنچائیں گے، تب تو یہ عمران خان کامیاب ہو سکتا ہے، ورنہ اکیلا وہ کچھ نہیں کر سکتا. کیونکہ باہر کے بھی ان کو ہٹانے میں ہے کہ یہ واحد لیڈر ہے جو ہماری آنکھ میں آنکھ ملا کر بات کرتا ہے. جو ادھر کے کرپشن کرنے والے ہیں اس کی حکومت کے اندر بھی ہوں گے، باہر اپوزیشن میں بھی ہیں، وہ بھی یہی چاہتے ہیں کہ ایک منٹ بھی نہ گزرے کہ یہ کرسی سے ہٹ جائے، پرائم منسٹر سے ہٹ جائے، پھر ووٹ ہوں اور ہم جیت جائیں، اور جس طرح پہلے ملک کو لوٹتے آ رہے تھے اسی طرح ہم دوبارہ لوٹیں. یہ کوشش ہے. تو میں آپ تمام سے اپیل کرتا ہوں، خدا را ایسا لیڈر کبھی نہیں آئے گا. صرف اس کو چکر دیا ہوا ہے، کبھی ہڑتال کی صورت میں، کبھی مہنگائی کی صورت میں، کہ یہ ہمارے جو کم ذہن رکھنے والے لوگ ہیں، ان پڑھ لوگ ہیں، ان کو ورگلا رہے ہیں کہ یہ دیکھیں جی یہ حکومت ناکام ہے، یہ مہنگائی کی صورت میں عوام کو لوٹ رہی ہے. صرف یہ دماغ کو چینج کر رہے ہیں. اگر یہ صحیح ہوتے تو ان کو کافی ٹائم ملا تھا، کسی کو 10 سال ملا، کسی کو 20 سال ملا. اگر یہ پیچھے سے خزانہ بھرا ہوا ہوتا تو آج یہ حکومت پریشان نہ ہوتی. پریشانی کی وجہ یہی ہے کہ ہمارے خزانے میں کچھ نہیں ہے، تو اس لیے مہنگائی کا سامنا کرنا پڑا ہے. لیکن پھر بھی وزیر اعظم نے
ہمارے ہر وزیر اعلیٰ کے ذمہ لگا دیا ہے کہ مہنگائی کم سے کم ہونی چاہیے، مجھے رزلٹ چاہیے۔ تو وزیر اعلیٰ پنجاب نے کمیٹیاں بنا دی ہیں۔ آپ ان کمیٹیوں کو میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ خدا را اللہ اور حبیب کا واسطہ ہے کہ آپ اپنا فریضہ صحیح طریقے سے سر انجام دے کر اپنے ملک کے ساتھ وفاداری کریں اور وفاداری کا ثبوت دے کر ملک کا نام روشن کریں۔ انہی الفاظوں کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا۔ پاکستان زندہ باد، عمران خان زندہ باد، اسلام زندہ باد، آرمی زندہ باد۔ والسلام۔